نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان محترم حضرات اللہ جل شانہ نے ہم کو جو قرآن پاک عطا فرمایا ہے جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت عطا فرمائی ہے اس میں ہمارے لیے ہر موڑ پر زندگی کے ہر گوشے پر رہبری ہے اور ہدایت ہے کہ ہم صحیح طریقہ کیا اختیار کریں موجودہ دور کے اندر ہمیں ایک بات یاد رکھنا چاہیے کہ ایک بار ایسا ہوا کہ سارس نے اور گیدڑ نے آپس میں مشورہ کیا کہ ہم کھیر بناتے ہیں اور کھیر بنانے کے بعد میں جب کھانے کا وقت آیا تو سارس نے کھیر کو ایک سرائی میں بھر لیا اور اس میں اپنی چونچ ڈال کر کے کھاتا رہا اور گیدڑ دیکھتا رہا اب اس کے بعد پھر آپس میں مشورہ کیا اور گیدڑ نے ساری کھیر کو ایک بڑی تھالی میں بھر لیا اور اس تھالی میں سے وہ کھاتا رہا اور سارس دیکھتا رہا کیونکہ وہ اگر سارس اس میں سے لینا بھی چاہتا تھا تو اس کی چونچ میں تھوڑی سی کھیر آتی تھی اللہ تبارک و تعالی نے ہم لوگوں کو ہندوستان کے اندر پیدا فرمایا ہندوستان بہترین ملک ہے اور اس ملک کے اندر اللہ کے بڑے بڑے بندے رہے ہیں اور انہوں نے قوم کے لیے اور دین کے لیے بڑے بڑے کام کیے اسی ہندوستان کے اندر جب انگریز آ کر مسلط ہو گئے اور انگریزوں نے آ کر کے قبضہ کر لیا پورے ہندوستان کے اوپر تو ہمارے بزرگوں نے آگے بڑھ کر اس سے مقابلہ کیا اور قیادت فرمائی جنگ آزادی میں اس کے نتیجے میں یہ ہندوستان آزاد ہوا لیکن جب ہندوستان آزاد ہو گیا تو اس کے بعد ہمارے بزرگوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اب ہم صرف دینی کام کریں گے اور عملی سیاست میں حصہ نہیں لیں گے جماعتی پیمانے پر یہ فیصلہ کر لیا گیا اس کے نتیجے میں مسلمان سیاسی اعتبار سے بے وزن ہو گئے بے حیثیت ہو گئے لیکن اب مسلمانوں کو اس بات کا شعور ہو رہا ہے اور بیداری ہو رہی ہے چنانچہ ابھی قریب میں جب ایک شخص نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کی اور اس کے خلاف لوگ جمع ہوئے اور جمع ہو کر کے اس بات کا مطالبہ کیا کہ اس کو سزا دی جائے تو اس کا ایک اچھا اثر پڑا ایسے حضرات جو قوم کی قیادت کر رہے ہیں اور مسلمانوں کی قیادت کر رہے ہیں مسلمانوں کی رہبری کر رہے ہیں ان کا ساتھ دینا چاہیے ان کا تعاون کرنا چاہیے اللہ جل شانہ نے ارشاد فرمایا ہے تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان نیکی کے کاموں میں تقوی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو اور گناہوں کے کاموں میں اور برے کاموں میں کسی کی مدد نہ کرو یہ ہمارے اندر جذبہ ہونا چاہیے ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچنے کے بجائے ایک دوسرے کی مخالفت کرنے کے بجائے امت کے اندر اجتماعیت اس وقت تک نہیں ہو سکتی جب تک کہ ہمارے اندر اطاعت کا جذبہ نہ آ جائے ہمارے اندر اطاعت کا جذبہ آئے اور یہ جذبہ آئے کہ ہمیں قائد کو قائد سمجھ کر اور اس کے ساتھ مل کر کے کام کریں گے تو اس کے ذریعے سے قائد کی آواز مؤثر ہوگی امت کے اندر اجتماعیت پیدا ہوگی اور موجودہ زمانے کے اندر جو پریشانی آ رہی ہے مسلمانوں کے انتشار کی وجہ سے
اور مسلمانوں کی آواز بے حیثیت ہو کر رہ گئی ہے، یہ ساری پریشانیاں انشاءاللہ دور ہوں گی، اس کی ہم کو کوشش کرنا چاہیے. اللہ جل شانہ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.